तैयार है ना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले आपको ये आज का बता देते हैं। आज मंगल का दिन है। पिछली दफ़ा जब हम हाई कोर्ट में थे तो चीफ जस्टिस साहब थे, उन्होंने कहा इंशाल्लाह बंदोबस्त होगा और आपकी मुलाकात हो जाएगी। ये भी हमें उन्होंने लॉयर्स ने कहा कि वो कह रहे हैं कि ईद से पहले मुलाकात हो जाएगी फैमिली की। तो उन्होंने मुलाकात नहीं करवाई। मैम थोड़ा ऊंचा बोलना। उन्होंने मुलाकात नहीं करवाई। उसके बाद आज पहली मंगल थी ईद के बाद और उन्होंने आज भी मुलाकात नहीं करवाई। उन्होंने इमरान खान को 16 अक्टूबर से बिल्कुल कैद तन्हाई में रखा हुआ है, जिसके अंदर मेरी बहन डॉक्टर उस्मा की 3 दफ़ा मुलाकात हुई है। एक दफ़ा 28 अक्टूबर को, फिर 3 नवंबर को, फिर 4 दिसंबर को। उसके बाद सलमान सफदर गए थे अदालत की तरफ से 10 फरवरी को गए थे। उसके अलावा इमरान खान मुकम्मल कैद तन्हाई में। बुशरा बीबी की फैमिली उनको मिल रही थी। 3 दफ़ा हमने आके बाहर बताया कि उनकी तरफ से जब उनकी बेटी अंदर से पैगाम जो थोड़ी बहुत सेहत का लेकर आई थी वो हमने आके मीडिया को बता दिया। उसके बाद उन्होंने बुशरा बीबी की भी फैमिली की मुलाकातें मुकम्मल तौर पर बंद करा दी। ये इमरान खान का जो जेल के मैन्यूअल के मुताबिक उनके जो हकूक़ हैं वो ख़त्म कर दिए गए। जब हम जज के सामने जाते हैं तो जज साहब किताबें खोल कर सारे बैठ गए थे, एडवोकेट जनरल भी, जज साहब भी। और किस चीज़ के ऊपर कि इमरान खान के अस्पताल में कौन से कानून के तहत इलाज हो सकता है। इमरान खान के इलाज के लिए तो आपने कानून की किताबें सारी खोल के रख दी, क्योंकि आपको कोई कानून ही नहीं मिल रहा था। जबकि इमरान खान की मुलाकातों का जब ख़त्म हो जाती हैं, उनका इलाज नहीं करवाया जाता, इनको कानून तब नहीं याद आता। अब 3 रुकनी बेंच ने इमरान खान की ये जो मुलाकातें हैं, जिसमें फैमिली की मुलाकातें, लॉयर्स की मुलाकातें, डॉक्टर की मुलाकातें, 3 रुकनी बेंच ने मई में पिछले साल 2025 में ऑर्डर दिया था। उसके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, तौहीन अदालत के लिए हमने पिटीशन डाली। आप ये देख लेंगे वो पिटीशन किधर गई। ये जो 2 रुकनी बेंच है, इसने कहा क्योंकि 3 रुकनी बेंच दे चुका है, ये उन्होंने ये ऑर्डर दे चुका है मुलाकातों का, तो ये उसको रिफर कर दिया वापस, क्योंकि वो बड़ा बेंच है, 3 रुकनी बेंच है। अब ये हम पूछना चाहते हैं कि ये जो सारे जजेस हैं, आप बताएं कि अगर ये ना अदालतें चल ही नहीं रही, जजेस सुन ही नहीं सकते, और जो 2 रुकनी बेंच था उसमें तो जज बहुत ही हमें समझदार, बड़े अच्छे सवाल पूछे थे एडवोकेट जनरल से, बड़ी अच्छी इंटेरोगेशन कर रहे थे। फिर कहीं से लिखा हुआ ऑर्डर आ गया। इनके जो उनकी बातें थी और जो ऑर्डर आया, जो भी उस अदालत में अगर सहाबी भी मौजूद थे उनको भी नजर आ रहा था कि उनकी बातें बड़ी पॉजिटिव थी जो जजेस कर रहे थे, और बड़ी इंसानियत वाली उन्होंने बातें पूछी कि इमरान खान क्यों नहीं जा सकते अस्पताल में, उनका इलाज क्यों नहीं हो सकता, स्पेशलिस्ट क्यों नहीं देख सकते। एक तरफ वो था, और दूसरी तरफ जब ऑर्डर आता है पता नहीं कहाँ से लिखा हुआ आ गया। वो तो मुझे पक्का लग रहा था मोहसिन नकवी के हाथ का लिखा हुआ था, क्योंकि उसने कहा ये वापस ये जो सारा सिचुएशन है, ये सारा को जो सिस्टम है, ये कभी सुना है कि चीफ कमिश्नर के पास चला जाए, वो फैसला करेगा। चीफ कमिश्नर जो मोहसिन नकवी के नीचे, वो फैसला करेगा कि पहले बोर्ड बनेगा, फिर चीफ कमिश्नर फैसला करेगा कि आया इमरान खान को जरूरत है जाने के लिए। और बोर्ड में कौन है? वो जो डॉक्टर 2 इलाज कर रहे हैं। इन्होंने 23 की सुबह मैं पता नहीं किस वक्त 1-2 बजे, हमें तो सुबह मीडिया से पता चला कि बगैर फैमिली को बताए फिर ये इमरान खान को लेके गए पेम्स 3रा इंजेक्शन लगवाने के लिए। देखिए हमारे डॉक्टर्स में फिर से मैं दोहराती हूँ कि हमारे डॉक्टर्स की क्या डिमांड है, क्या उन्होंने हमें कहा था। ये हम अपनी तरफ से नहीं बनाते हैं कि क्या हमने अस्पताल लेके जाना है। हमारे डॉक्टर्स ने बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा था, देखें इमरान खान को ये जो क्लॉट आया है ये दूसरी आंख में भी हो सकता है, हमें इसकी अंडरलाइंग कंडीशंस को इन्वेस्टिगेट करना है, क्योंकि ये जो डॉक्टर्स हैं ये नहीं, किसी ने रिपोर्ट्स दिखाई नहीं है कि इमरान खान को किस वजह से हुआ है, और हम इनकी रिपोर्टों का यकीन करें
ایک رتی بھر بھی اعتبار نہیں کرتے ہیں. اور ہم اس لیے ایک ہی ہماری ڈیمانڈ تھی کہ ہمارے ڈاکٹرز کی موجودگی میں وہ پریشر لے سکتے ہیں, نہیں تو وہاں ایجنسیاں پہنچ جائیں گی, پریشر ڈال لیں گی. جیسے یہ بیچارہ جو کوئی ندیم قریشی ہے جو الشفا کا ہے, جو ہمارے ڈاکٹرز نے اسپیشلسٹ ریکمینڈ کیا تھا اور حکومت کی طرف سے انہوں نے کہا اور نام دو, تو جو اسپیشلسٹ ریکمینڈ کیا تھا جس کو وہ ہمارے ڈاکٹرز نے جو کیا تھا اس نے آگے ایک اور 2 نام دے دیے, 3-4 نام دیے, پتہ نہیں کتنے نام دیے. اس میں سے انہوں نے الشفا والا اٹھایا. اچھا ڈاکٹر ہوگا, ہم نہیں کہہ رہے اچھا ڈاکٹر نہیں ہے, لیکن آج آپ ساروں کو پتہ ہے جب آپ کو بھی اوپر سے فون آ جاتا ہے یا کوئی ایجنسی کا بندہ کانٹیکٹ کرتا ہے تو آپ کی نوکری کا سوال ہوتا ہے, آپ کچھ نہیں کر سکتے. اس ڈاکٹر نے کتنا بتا دینا ہے. ہمیں اس لیے اپنی موجودگی میں شفا ہاسپٹل میں عمران خان کی ہمیں ابھی بھی انویسٹیگیشن چاہیے اور ہمیں ان کا علاج بھی ادھر ہی چاہیے. عمران خان کی عید والے دن اپنے بیٹوں سے بات ہوئی ہے اور جو بیٹوں نے ہمیں بتایا ہے 2 چیزیں ہیں. ایک انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ دوسرے ٹیکے کے بعد تھوڑی سی امپروومنٹ ہوئی ہے, تھوڑی سی. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ٹیم نے اب توجہ پہلے سے زیادہ دی ہے, یہ بھی سن لیں, پہلے سے زیادہ دی ہے. یہ 2 چیزیں بتائیں پہلے سے. اب پہلے پتہ نہیں کیا کر رہے تھے, اس سے بہتر ہے, لیکن انہوں نے کہا تھوڑی سی ہوئی ہے. جہاں ان کو پہلے ٹیکے کے بعد جس ڈاکٹر نے آ کے ان کو ایگزامن کیا تھا اور جن آلات کے ساتھ چیک کیا تھا, ڈاکٹر نے عمران خان کو بتایا تھا اور عمران خان نے پھر سلمان صدر کو بتایا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ کی 85% نظر جا چکی ہے اور یہ ممکن نہیں ہے, خدشہ یہی ہے کہ یہ واپس نہیں ہوگا. اگر میریکل ہی ہوگا اگر تھوڑی واپس آ جائے. اگر اس میں سے واپس آئی ہے, آپ مجھے بتا دیں, اگر ہم تو نہیں سمجھ سکتے کہ آپ بھی دیکھ لیں کہ 85% چلی جائے, اس میں سے تھوڑی سی امپروومنٹ ہو جائے تو نظر تو نہیں آ رہا ہوگا. عمران خان نے سلمان صدر کو کہا تھا اگر میں صحیح آنکھ پہ ہاتھ رکھوں تو مجھے تم نظر نہیں آ رہے ہو. تھوڑی امپروومنٹ ہوگی کیونکہ بلر ہی ہوگا نا, پڑھ تو نہیں سک رہے ہوں گے. اب ہمیں ان کی دوسری آنکھ کے لیے بہت فکر ہے اور ہم اس کے اوپر باری باری ریپیٹ کریں گے کہ عمران خان کو جیل میں بیٹھے ہوئے ان کو بھی نہیں پتا ہے کہ ڈاکٹرز نے کیا کہا ہے. اب ہم چاہ رہے تھے کہ جب بشرا بی بی کی بیٹی نے اندر جانا تھا ملاقات کرنے, ہم نے کہا تھا ان کو جا کر بتاؤ ڈاکٹرز نے کیا کہا ہے. ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ 2nd 3rd ہینڈ کمیونیکیشن کیسے کریں. پھر جو دوسرا عمران خان کو بہت زیادہ غصہ تھا وہ عدالت پہ تھا, ججز پہ تھا. عدالتوں پہ نہیں, ججز کے اوپر. اس کے اوپر وہ بہت کہتے ہیں, ان کو بہت غصہ تھا, بہت ان کے اوپر بولے. انہوں نے کہا میں اور بشرا بی بی اس وقت قید تنہائی میں, اور بشرا بی بی پہ تو صرف وہ کیا ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ کا چارجز ہیں جو بڑے ہلکے چارجز ہوتے ہیں, لیکن ان کا کیس بھی ابھی تک عدالت میں نہیں لگایا گیا. اور آپ سب کو پتہ ہے کہ جب انہوں نے ڈیٹ دی ہے 31 کی, ابھی تو اعتزاز احسن کو تو چیف جسٹس نے کہا تھا, انہوں نے اعتزاز احسن نے چیف جسٹس کو کہا وہ ڈیٹ دو جس میں یہ کیس سنا جائے گا, کیونکہ نہ کسی پہ کنٹیمپٹ لگ رہا ہے. وہ کہتے ہیں مجھے تیاری کی ضرورت ہے, لائرز کرنے, ان کو چھٹی ہو جاتی ہے. تو اس لیے 31 مارچ کو ہم عدالت میں موجود ہوں گے اور ہم دیکھیں گے کہ آیا یہ کیس سنتے ہیں کہ نہیں, اور توشہ خانہ 2 لگاتے ہیں کہ نہیں. یہ صرف 2 کیسز ہیں. بشرا بی بی کی تو رہائی, بہت ان کے اوپر بولے. انہوں نے کہا میں اور بشرا بی بی اس وقت قید تنہائی میں, اور بشرا بی بی پہ تو صرف وہ کیا ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ کا چارجز ہیں جو بڑے ہلکے چارجز ہوتے ہیں, لیکن ان کا کیس بھی ابھی تک عدالت میں نہیں لگایا گیا. اور آپ سب کو پتہ ہے کہ جب انہوں نے ڈیٹ دی ہے 31 کی, ابھی تو اعتزاز احسن کو تو چیف جسٹس نے کہا تھا, انہوں نے اعتزاز احسن نے چیف جسٹس کو کہا وہ ڈیٹ دو جس میں یہ کیس سنا جائے گا, کیونکہ نہ کسی پہ کنٹیمپٹ لگ رہا ہے. وہ کہتے ہیں مجھے تیاری کی ضرورت ہے, لائرز کرنے, ان کو چھٹی ہو جاتی ہے. تو اس لیے 31 مارچ کو ہم عدالت میں موجود ہوں گے اور ہم دیکھیں گے کہ آیا یہ کیس سنتے ہیں کہ نہیں.
اور توشہ خانہ 2 لگاتے ہیں کہ نہیں. یہ صرف 2 کیسز ہیں. بشرا بی بی کی تو رہائی ہو جانی چاہیے اگر یہ کیس سن لے. اور عمران خان نے یہی کہا کہ بشرا بی بی کو صرف انہوں نے جیل میں اور یہ جو قید تنہائی یہ سارا کچھ جو کر رہے ہیں وہ میرے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے. اور آپ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان کے کیا ویوز ہیں کہ جو مرضی کر لو. میں اس فرعون اور ان یزیدوں کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا. میں شہادت مجھے قبول ہے اگر یہ مجھے مار دیں لیکن میں ان لوگوں کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا. یہ ایک دفعہ نہیں, ہمیں کتنی دفعہ نورین سے پوچھیں, ہر دفعہ یہ کہتے ہیں. اس سے جب میں اس کے آگے چلی جاتی ہوں. اب دیکھیں پچھلے دنوں میں عید سے پہلے, اب دیکھیں ہم اکیلے فیملی ہے, ہم کس کے پاس جائیں, ہم کس طرح آپ سے کمیونیکیٹ کریں. ہم آپ سے ہی کرتے ہیں. ہم اڈیالہ کے باہر ہوتے ہیں یا عدالت کے باہر ہوتے ہیں. اب ARY جیسے نیوز چینل یہ چلا دے خوب 3 دن بغیر کسی تصدیق کے کہ ہمارے سے کسی نے پوچھا, فون کر کے کوئی میسج کر دیتا ہے ARY والا کہ جی آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے خوب اس کا ڈھنڈورا پیٹا. کیوں پیٹا؟ کیونکہ یہ ایجنسیوں نے کروایا تھا. کسی کی کوئی ملاقات نہ سہیل افریدی سے ہماری ہوئی. آخری دفعہ سہیل افریدی سے ملاقات میں پھر سے بتا دوں ہماری فیملی کی سپریم کورٹ میں ہوئی تھی, جہاں پہ انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ میں وہ رہائی فورس بنا رہا ہوں, جس پہ ہم نے سب نے کہا بڑی اچھی بات ہے, آپ کچھ کریں کہ جس میں عمران خان کا علاج ہو جائے یا رہائی ہو, ہم سارے خوش ہیں. اس کے علاوہ ہماری تو ان کے ساتھ ملاقات ہوئی بھی نہیں ہے. اور یہ بڑی ARY پوری خبر نشر کر کے 3 دن دیکھیں. ہمیں بڑا افسوس ہوا. یہ چینل بڑی کریڈیبل چینل تھی, لیکن وہ جو بٹ صاحب ہیں ہمیں بھی پتہ ہے کون ان کو میسیجز یہ کروا رہے ہیں ان سے. ہاں ہمیں بھی پتہ ہے, اور یہاں بہت سے جرنلسٹ ہیں, سب کو پتہ ہے کہ کون ان کو میسج دے رہا ہے. میں نے کئیوں نے مجھے بتایا, ساروں کو نام پتہ ہیں. اگر آپ کو تو پتہ ہی ہے, لیکن میں آپ کو دہرا بھی دوں گی. لیکن اس لیے آئندہ اگر بٹ صاحب آپ نے اس قسم کی جھوٹی خبریں چلانی ہیں پھر ہم بھی بتائیں گے ایجنسیوں کے کون سے بندے آپ کو یہ میسیجز دے رہے ہیں. ایک دوسرا, پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان کے پاس لوگ آ رہے ہیں جیل میں ملنے. کون لوگ آ رہے ہیں؟ مطلب آپ خود سوچیں کہ عمران خان کے پاس کس کی جرت ہے اس وقت اندر جانے کی, جس کو آپ نے 3.25 سال قید میں رکھا ہے اور کئی مہینے آپ نے قید تنہائی میں رکھا ہے. عمران خان جو ایک ہر امتحان سے گزروا کے آپ نے سوچا اس کی آنکھ ضائع کر دیں گے, اس کے بعد وہ پریشر میں آئے گا اور وہ بھیک مانگ رہا ہوگا ان سے. یہ آپ عمران خان کی بات کر رہے ہیں, یہ آپ اپنی باتیں نہیں کر رہے, یہ آپ لوگ یہ کام کرتے ہیں. جیسے میری بہن باری باری بتاتی ہیں سب کو کہ اگر وہ چوری ڈاکے ڈالے ہوتے اور اپنے پیسے بچانے ہوتے تو یہ وہ لوگ ڈیلے کرتے ہیں. عمران خان اپنے ملک کے لیے کھڑا ہے, آپ اس کو سلام پیش کریں. جو اپنی زندگی قربان کرنے کو تیار بیٹھے ہیں, لیکن ہم ان کی زندگی نہیں قربان ہونے دینے بیٹھے, ہم اس لیے یہاں باہر بیٹھے ہیں. تو اس لیے آپ اتنے بڑے لیڈر کی قدر کریں, اور آئندہ اس قسم کی جو یہ جھوٹی بٹ صاحب بھی کرتے ہیں, یہ تنخواہ اس قابل نہیں ہے کہ آپ جھوٹی خبریں ڈس انفارمیشن پھیلائیں اور میڈیا کی کریڈیبلٹی نہ اور مزید خراب کریں. اور نہ عمران خان کو ہم یقین سے سمجھتے ہیں, کوئی نہیں ملنے گیا, کوئی نہیں ملنے جرت کی ہوگی کسی نے ملنے کی, اور نہ ہی ہماری کسی گورنمنٹ کے بندے سے ملاقات ہوئی ہے, نہ ہی کسی ایجنسی سے ملاقات ہوئی ہے, نہ ہی کسی جنرل سے ملاقات ہوئی ہے, نہ ہی عاصم منیر سے بات ہوئی ہے. آگے پوچھیں. پارٹی پالیسی جو ہے, جو میڈیکل چیک اپ ہوا اس میں دیر حکام یہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی موجود تھی اس چیک اپ میں. آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ جو عید سے 2 روز پہلے جو ہوا, جو جیل کے اندر ہوا, جو جیل کے اندر ہوا, ہمیں کیا پتا, وہی بتا رہے ہیں, ہمیں تو اور اطلاع نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ چونکہ آپ عمران خان کی بہن ہیں, عمران خان ہوتے تو ان سے یہ سوال ہوتا کہ جو پی ٹی آئی اس وقت سوشل میڈیا اگر دیکھیں تو انفارچونیٹلی پی ٹی آئی بہت زیادہ غصے میں دکھائی دیتی ہے. ایون کہ جو پاکستان کی ایفرٹس ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کے حوالے سے, کیا کہہ رہے ہیں؟ جو پاکستان کی ایفرٹس ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کے حوالے سے, اور اطلاعات یہ ہے پرائم منسٹر نے بھی کنفرم کیا ہے کہ ثالثی کی جانب بڑھ رہے ہیں اور شاید اسلام آباد میں مذاکرات ہوں گے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس وقت سب لوگوں کو ریاست کے بہترین مفاد میں ایک جگہ کھڑا ہونا چاہیے, یا آپ اپنی جو کیمپین ہے
उस पर हुकूमत और रियासत दोनों को जो है वो उसके खिलाफ वो जारी रखेंगे। इमरान खान जेल में क्यों है? आपसे मैं सवाल पूछ लेती हूँ, इमरान खान जेल में क्यों है? 90% का नुमाइंदा तो जेल में है, तो ये कौन कर रहा है काम बाहर? रियासत को नुमाइंदगी वो कर रहे हैं जिन्होंने मैंडेट चोरी किया हुआ है। ये तो जाली हुकूमत है। ये करेंगे? ये आपका ख्याल है पाकिस्तान की जो 55 रुपए आप खुश होंगे कि पेट्रोल बढ़ गया, 20 रुपए का बम और गिर जाएगा, आप उसकी पहले बात करें कि ये उस पे ये पाकिस्तान रियासत के लिए वो काम होता है करना। आप जो महंगाई के बम फेंक रहे हैं अपने लोगों के ऊपर, तो बाकी दुनिया के अंदर आप क्या काम करने जा रहे हैं? पहले अपने मुल्क का तो ख्याल करें जिसके लिए आप जाली भी होंगे तो बैठे तो उस मनसब पे है ना। पहले अपने मुल्क की खिदमत करें। मैं पाकिस्तानी होकर आपको बात करना चाहती हूँ, मुझे पार्टी का नहीं, मुझे पाकिस्तानी होकर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम ईरान की जो जुर्रत है उनकी, उसकी कौम की, पाकिस्तानी कौम को उनको सलूट करना चाहिए, उनको खराज तहसीन पेश करना। कैसे वो दुश्मन के आगे, इजराइल की बमबारी के आगे खड़े हुए हैं, शहादतें उनके लीडर्स दे रहे हैं, शहादतें उनके जनरल्स दे रहे हैं, और वो फख्र से कहते हैं, और अल्लाह के साथ राब्ते में है वो लोग, वो कहते हैं हम शहादत पे वो फख्र कर रहे हैं। इतने ज़बरदस्त उन्होंने पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए एक मिसाल कायम की है, और पाकिस्तानियों को ऐसी कौम को सलूट करना चाहिए। पार्टी पॉलिसी से आप किस हद तक मुतफिक हैं जो बानी पीटीआई की रिहाई के लिए इक़दाम कर रहे हैं? आप फैमिली की जो पॉलिसी और पार्टी पॉलिसी एक ही है या उसमें कोई फर्क है? नहीं, हम तो अपनी बात कर सकते हैं, पार्टी पॉलिसी पार्टी वालों से पार्टी पूछें। के जो एक्टिविटी है उससे आप मुतमईन हैं? कौन सी एक्टिविटी? जो बानी पीटीआई की रिहाई के लिए काम। भाई अब हमने जो सुना कि सोहेल अफरीदी रिहाई फोर्स बना रहे हैं, वो अब हम, मेरा ख्याल है कि बड़ी जबरदस्त चीज है कि लोग आके शामिल हुए, क्योंकि पूरा पाकिस्तान इस वक्त बड़े गुस्से में है कि मुल्क इस वक्त मुश्किल में है, और इतना बड़ा लीडर आपने जेल के अंदर डाला हुआ है। लोगों का नुमाइंदा तो जेल में है, बाहर तो जाली लोग बैठे हैं, सबको पता है। तो हम अपने लीडर को लोग बाहर देखना चाहते हैं, तो ये तो लाखों में क्या करोड़ों में लोग अभी मेरे ख्याल में शामिल हो जाएंगे, जो सोहेल अफरीदी ने इस वक्त जो शुरू कर रहे हैं कैंपेन इमरान खान रिहाई फोर्स की। मैडम ये बताइएगा कि एक तरफ जो है वो रिहाई फोर्स बनाई जा रही है, दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि सारे इख्तियारात जो है वो महमूद खान चकधरी साहब को दिए इमरान खान साहब ने, तो क्या महमूद खान चकधरी साहब ऐलान करेंगे या सोहेल अफरीदी साहब लीड करेंगे? और दूसरा मैम, जो इस वक्त सूरत हाल है कि कई लीडर जो है वो खामोशी इख्तियार कर गए हैं, तो क्या ये सोहेल अफरीदी साहब से इख्तलाफात हैं या पार्टी इख्तलाफात? कोई इख्तलाफात नहीं है। आपका दिल करता है कि इख्तलाफात हो? मैडम ये बताइए, कोई इख्तलाफ नहीं है। आप तब से इतनी मेहनत करते हैं, तो आपको नून लीग और पीपल्स पार्टी, क्योंकि वो दो कंपनी है, और पीटीआई जो है वो एक वाइब्रेंट एक कम्युनिटी है, वो फैमिली पर नहीं, फैमिली कॉर्पोरेशन है। वो दो ऊपर से ऑर्डर आते हैं, वो तो बिजनेस कर रहे हैं, वो तो आपको लूट रहे हैं, वो उस पर आप खुश हैं। यहाँ पे अगर जो पीटीआई के अंदर इख्तलाफ राय क्यों नहीं होना चाहिए? होता है, एक अपना ओपिनियन होता है, एक काउंटर ओपिनियन होता है, लेकिन याद रखें इसको इख्तलाफ नहीं कहते, इसको ये एक वाइब्रेंट, एक जज्बे वाले लोग कहते हैं। मैडम, आर्मी चीफ की अमन पसंदी और इत्तेहाद को लेकर जो वो कोशिशें कर रहे हैं, मैडम ये बताइएगा, इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मैडम उनके ऊपर मैडम बात सुने।